चाहता है, मेरे बच्चों से क्या चाहता है, तू मेरी बच्चों से क्या तू चाहता मेरे है, घराने से क्या तू मेरे घराने से क्या चाहता है। बोल और बतला। बोले खुदावंद और बतला। ऐ बादशाह, ऐ बादशाह, हम ये दुआ तेरे लिए ये दुआ तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीहा खुदावंद यीशु मसीहा नाम से मांगते और पा लेते हैं। आमीन। आमीन आमीन। बैठिए, तशरीफ रखें। आज पूरी दुनिया के अंदर पूरब में, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण के अंदर, यूरोप के अंदर, एशिया के अंदर, मुल्कों के अंदर, कौमों के अंदर, उम्मतों के अंदर, शहरों, गलियों, कूचों के अंदर, घर और घरानों के अंदर, इनफरादी जिंदगी के अंदर सबको एक ही है, उनको फिक्र लगी हुई है। हर कोई कह रहा है बाजी फिक्र ही खाई जाए, फिक्र ही है। किसी को बेटी की फिक्र, किसी को बेटे की फिक्र, किसी को किचन की फिक्र, किसी को जॉब की फिक्र, किसी के पास औलाद नहीं, उनको औलाद जैसी नेमत की फिक्र, और इतनी फिक्रें हैं कि अनगिनत, गिनी नहीं जा सकती। एक छोड़ और दूसरी फिक्र लग जाती है। ये आज की बात नहीं, बल्कि खुदावंद यीशु मसीह के उस दौर के अंदर जब खुदावंद यीशु मसीह का ज़मीनी सफर था, तो तब भी लोग खुदावंद यीशु मसीह के पास इसलिए आते थे कि उनको फिक्रें थी और वो अपनी फिक्रों से रिहाई चाहते थे। और जब मसीह के पास आते थे और लोग रिहाई पाते थे, लोग छुड़ाए जाते, लोगों के बंधन बैरियर टूटते, लोग शिफा पाते, उला जैसी उनको नेमतें मिलती, आंखें मिलती, गूंगे बोलने लगते, और जिनके पास कान नहीं वो सुनने लग पड़ते, मुर्दे जिंदा हो जाते, और लोग खुशियों के साथ भरे हुए अपनी छोरियां लेकर अपने घरों तक जाते। यही फिक्र खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने के बाद जब वो समान पर उठाए गए, तो यही तमाम फिक्रें कलीसियाओं के अंदर जो लोग थे उनको थी। लेकिन जितने रसूल हैं, जो 12 शागिर्द, उनके पास लोग आते, इन्हीं फिक्रों को लेकर आते, और उन्होंने तकरीबन 21 खत से भी ज्यादा खत उनको लिखे। मैं आज कलाम मुकद्दस में से पतरस ने जो कलीसिया को खत लिखा, आज मैं कलाम मुकद्दस में से उसी खत यानी पहला पतरस और उसके 5 बाब के अंदर, उसकी 6 और 7 के अंदर वो कलीसिया को सिखाता है कि हम कैसे इन फिक्रों से हम रिहाई पा सकते हैं, कैसे हम इन फिक्रों से आज़ाद हो सकते हैं। बड़ी खूबसूरत बात जो कलाम मुकद्दस में आज हमारे सीखने के लिए है। पहला पतरस और उसका 5 बाब, कलाम में लिखा है, ऐ जवानों, तुम भी बुजुर्गों के ताबे रहो, बल्कि सब के सब एक दूसरे की खिदमत के लिए फरोतनी से कमर बस्ता रहो, इसलिए कि खुदा मगरूरों का मुकाबला करता है, मगर फरोतनों को तौफीक बख्शता है। बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से रहो, ताकि वो तुम्हें वक्त पर सर बुलंद करे और अपनी सारी फिक्रें उस पर डाल दो
کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ پطرس اپنی کلیسیا کو جب وہ مشکلات میں پریشانیوں کے اندر گھرے ہوئے تھے تب اس نے ان کو سکھایا، اور یہ سکھایا کہ کیا کرو کہ اپنی ساری فکریں اس پر ڈال دو۔ کتنی فکریں؟ ساری، یعنی ایک ایک کر کے نہیں، ساری فکریں، جتنی بھی آپ کو فکریں ہیں ان کو میں کہتا ہوں کہ ان فکروں کا نام لے لے کر ان فکروں کو بتانا چاہیے۔ ساری فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ پطرس کلیسیا کو یہ سکھا رہا ہے۔ آج بھی کلیسیا کو خادم سکھا رہے ہیں بھئی اپنی جو فکریں آپ کی ہے جس کی آپ کو سمجھ نہیں آتی، اتنی فکریں ہیں کہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کون سی فکر، کون سی بات، کون سی رکھے خدا کے سامنے۔ لیکن یہاں پر جو آج ہم سیکھتے ہیں کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اپنی ساری فکریں اس پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ خداوند کو ہماری فکر ہے۔ ہم اور بھی کلام میں سے ان بھیتوں پر غور کریں گے۔ جب وہ کہہ رہا ہے کہ ساری فکریں ڈال دو تو پھر کیوں اسی شرمانے، پھر کیوں اس کے حضور میں جا کر اس کو اپنی فکریں بتانے کی ضرورت ہے؟ فکر مند تو ہے۔ آئیے ہم اور کلام مقدس میں سے اور حصوں کو سیکھیں گے جو کلام کے اندر جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں تو کلام ہمیں ایک تسلی دیتا ہے، کلام ہمیں ایک جرأت دیتا ہے اور ہم کہہ سکتے ہیں۔ میں بہت دفعہ اپنے کلام میں یہ کہتا ہوں کہ خداوند جو گونگے ہیں اور جو بولتے نہیں ہیں ان کی نہیں سنتا، وہ کہتا اپنا منہ کھول تو میں ان الفاظ سے بھر دوں گا۔ یعنی اگر منہ کھولیں گے تو وہ لفظ ملیں گے جس سے آپ اپنی فکریں اس کو بتا سکتے ہیں۔ اور جب اگر ہے زبان اور اگر ہم نہیں بولتے تو پھر گونگے رہو، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کے پاس جتنے گونگے آئے ان سب نے بولنا شروع کر دیا، اس نے سب نے بولنا شروع کر دیا تھا۔ آئیے کلام مقدس میں سے ہم اور گہرے طور پر ان بھیتوں کو جانیں گے۔ متی کی انجیل اس کے 6 باب اور اس کی 31 آیت کے اندر کلام میں لکھا ہے، اس لیے کہ فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے۔ پہلی فکر کیڑی ہے؟ ساری دیہڑی لگی رہتی کہ مرغی کھانا ہے۔ جب صبح ناشتہ ہو جاتا ہے تو دوپہر کے کھانے کی فکر ہو جاتی ہے، جب دوپہر کا ہو جاتا ہے پھر شام کی فکر ہوتی ہے کہ شام کو کیا کھائیں گے۔ یعنی یہ پوری دنیا کے اندر یہ سب سے بڑی فکر ہے، اور یہ فکر کلام مقدس کے اندر ہمیں کیا کیا ہے؟ ہمیں سکھا دی گئی ہے اور کہہ دیا گیا کہ کیا کرتے ہیں لوگوں کو، کیا ہے آج کل لگی ہوئی فکر کون سی؟ کہ کیونکہ اس لیے فکر مند ہو کر یہ نہ کہو کہ ہم کیا کھائیں گے یا کیا پہنیں گے یا کیا پیئیں گے۔ 3 فکریں ہیں، ایک کھانا، پینا اور پہنا۔ یعنی کلام اس بات کو ہمیں سکھا رہا ہے کہ ہمیں تو یہ 3 چیزوں کی فکر ہے، لیکن کلام ہمیں منع کر رہا ہے کیا؟ کہ ان چیزوں کی فکر نہ کرو۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ان چیزوں کی فکر کر رہے ہیں، سویرے بھی کر رہے ہیں، دوپہر بھی کر رہے ہیں، شام میں بھی کر رہے ہیں، لیکن کلام جو ہے وہ تو منع کر رہے ہیں۔ اور کیا کر رہے ہیں؟ آج کلام کے وسیلے سے ہم سیکھیں گے کہ پھر اگر کلام منع کر رہا ہے تو ہم کیسے ان فکروں سے آزاد ہو سکتے ہیں۔ ہو سکتے ہیں اگر کلام میں کچھ ہے
تو یہ تو فلسفہ ہے, یہ کلام ہے, یہ بھید ہے. لیکن جب تک ہم کلام کو نہیں سنتے, جب تک ہم کلام کو نہیں پڑھتے, تو ہمیں ان فکروں سے کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکتے, کبھی بھی آزاد نہیں ہو سکتے, کیونکہ ہمیں ان چیزوں, تینوں چیزوں کی فکر ہے. لیکن کلام کہہ رہا ہے کہ نہیں کرنی, نہیں کرنی ان چیزوں کی فکر. وہ یہاں کلام ہمیں سکھا رہا ہے کہ ان چیزوں کی فکر کے اندر کون لوگ رہتے ہیں. کلام سے لکھا ہے, سنو, لکھا ہے کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں, اور تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم ان چیزوں کے محتاج ہو. اسے کر دیے خدا نے, کہو انہاں دی چیزاں دی کھان دے چکر چ, پین کے چکر میں, پہننے کے چکر میں کون رہتے ہیں؟ غیر قومیں. غیر قومیں ان کی تلاش کے اندر ہیں, وہ رہتی ہیں. لیکن خدا کیا کہہ رہے ہیں, ان سے ہمیں الگ کر رہے ہیں. وہ کہتا ہے کہ ناپاک چیزوں کو مت چھو اور ان میں سے نکل کر الگ رہو, تو میں تمہارا باپ ہوں گا اور تم میرے بیٹے اور بیٹیاں ہوں گی. وہ سیپریٹ کر رہا ہے, کہتا ہے ان چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں ہیں, لیکن ساتھ ہمیں جتائے دے رہا ہے کہ میں جانتا ہوں کیا کہ تمہیں بھی ان چیزوں کی ضرورت ہے, ضرورت ہے. لیکن خدا یاد رکھیے, ان چیزوں کو جو ہمیں کھانا ہے, جو ہمیں پینا ہے, جو ہمیں پہننا ہے, دنیا کے اندر سے نہیں دینا چاہتا, اس دنیا کے پیسے میں سے نہیں دینا چاہتا, ان لوگوں میں سے نہیں دینا چاہتا. کہتا میں چیزیں دوں گا جو خدا دے گا. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم خدا کی بادشاہی میں سے نہیں لیتے, ہم دنیا کی ان چیزوں میں سے لے لیتے ہیں, اٹھا لیتے ہیں, اور پھر کہنا ہویا کہ سمجھ نہیں آئی, کیونکہ ہم نے خدا سے نہیں مانگا. دنیا اور دنیا کے لوگوں سے ہم نے چھین لی ہے, یا تو چوری کر لیا, یا کسی کو دگا فریب دے کے چیزیں وہ لے لی ہے. تو خدا نہیں چاہتا کہ اے والیاں چیزوں کو ہاتھ لگاؤ, ان چیزوں کو نہیں چھونا. اگر جو آپ کی نہیں ہے ان کو مت لو, وہ چیزوں کو آپ نہیں لو, کیونکہ یہ غیر قوموں کی چیزیں ہیں. غیر قوم والے ان چیزوں کو اسی طرح حاصل کرتے ہیں. لیکن خدا جو ہے اپنے اس خزانے میں سے ہم کو چیزیں دینا چاہتا ہے, لیکن اس کا ایک سلیقہ ہے, ایک طریقہ کار ہے جو ہم ان چیزوں کو کھانے کے لیے, پینے کے لیے, پہننے کے لیے لے سکتے ہیں. وہ کلام مقدس کے اندر درج ہے, جو آج ہم پڑھیں گے, سنیں گے بھی. پھر خدا ہمیں کیسے دینا چاہتا ہے؟ خدا نے ہمیں دینے کے لیے کلام کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ لکھا ہے. سنیے, وہ کہتا ہے بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو. ہاللیلویا. ان چیزوں کو لینا ہے, کھانے کے لیے چاہیے, پہننے کے لیے چاہیے, پینے کے لیے چاہیے, ہاں میں دوں گا. کیا کرو اس سے پہلے, کیا کرو, اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو, تو یہ سب چیزیں بھی تم کو مل جائے گی. ہاللیلویا. پھر ہمیں کیا کرنا ہے؟ پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرنا. آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اس کی راست بازی کو پورا کیا؟ ہاللیلویا. یہ چیزیں ان کی ہیں جنہوں نے راست بازی کو پایا, جنہوں نے خدا کی راست بازی کو پورا کیا. میرا راست باز بندہ ایمان سے جیتا رہے گا. جینے کے لیے چیزیں ہیں جو خدا کی بادشاہی میں سے ہمیں ملے گی. بڑی وضاحت کے ساتھ کلام میں لکھا ہے کہ کیا کرنا ہے, ہمیں تلاش کرنی ہے اس بادشاہی کی. وہ جو بادشاہوں کا بادشاہ خدا کا خدا ہے, جو عجیب ہے, مشیر ہے, قادر خدا ہے, ابدیت اور صلاح اور سلامتی کا شہزادہ ہے, جس کی رام اور جس کی پوشاک پہ یہ نام لکھا ہے, بادشاہوں کا بادشاہ
खुदा उनका खुदा उसके लिए जोरदार तारीफ हो जाएगी। आइए और एक और कदम आगे बढ़ेंगे। ज़बूर 103 में बड़ा जबरदस्त पैकेज है हमारे लिए। 103 और उसकी 5 आयत में लिखा है, वो तुझे उम्र भर अच्छी अच्छी चीजों से आसूदा करता है। कड़िया चीज़ा चंगिया चंगिया खुदा की बादशाही के अंदर जो है अच्छी अच्छी चीजें हैं, हमें उस बादशाही के अंदर से वो अच्छी चीजें लेनी है। वो आसूदा करता है अच्छी चीजें, हमें उन चीजों को लेना है जो खुदा हमें दे। वो चीजें हमारे लिए अच्छी हैं। और जो हमें दुनिया देती है यार चीजें, दुनिया तो मार डालती, दुनिया तो लाभ करती है, दुनिया छोड़ती नहीं है। और दुनिया तो लोगों की एकता तक चुक के ला गए, दुनिया वाले ये लोग हैं। लेकिन खुदा की बादशाही के अंदर जो अच्छी अच्छी चीजें हैं, खुदा वो हमें देना जानते हैं। आइए इन बातों में से हम एक और वादा कलाम मुकद्दस में से यशाया और उसके 55 बाब के अंदर सीखेंगे कि खुदा कैसी चीजें हमें देना चाहता है। ये यशाया और उसके 55 बाब के अंदर बड़ा खूबसूरत पैकेज है हमारे लिए। और लिखा है, तुम गौर से मेरी सुनो। हालेलुया। दूसरी आयत है उसका हिस्सा, दूसरी आयत का, तुम गौर से मेरी सुनो, जिसके कान हो वो सुन ले कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जब हम गौर करते हैं, जब हम ध्यान करते हैं तो कलाम अंदर जाता है। हालेलुया। कलाम जाता है। और जब हमारा ख्याल, हमारे तसव्वुर बटे होते हैं, पीछे को जाते हैं, तो फिर वो अच्छी चीजें हमारे अंदर नहीं जाती। दाऊद ने कहा कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। और जब कलाम को आप अपने दिल में उतरने देंगे तो ये कलाम की उन सच्चाइयों के अंदर से एक सच्चाई है जो आपके सामने मैं बयान करना चाहता हूं। कहते तुम गौर से मेरी सुनो और वो चीज जो अच्छी है खाओ और तुम्हारी जान फरबई से लज्जत उठाएगी। कौन सी चीजें खाओ? चंगिया चीज़ा। वो अच्छी चीजों से रजाता है। कलाम कह रहे हैं अच्छी चीजें। तो अच्छी चीजें कहाँ से मिलेंगी? खुदा की बादशाही में से। खुदा की बादशाही में से हमें चीज़ें लेने की ज़रूरत है। और ध्यान रखना कि जड़ियाँ साड़ियाँ चीज़ें आती ने हमारे, वो कहाँ से आ रही, हमारा पैसा रुपये कैसा है, हमारी कमाई कैसी है, हम कहाँ से पैसा लेकर आ रहे हैं। खुदा हाथों की कमाई को बरकत देता है। और जो हाथों से कमाया हुआ पैसा नहीं है कि वो चीज़ें चंगियाँ नहीं आएंगी, वो अच्छी चीज़ें नहीं आएंगी, वो चीज़ें दुख देंगी, वो चीज़ें बीमारी देंगी, वो चीज़ें जिंदगी ले लेंगी। वो अच्छी चीज़ें नहीं है, वो बादशाही में से आपको नहीं मिल रही। इसलिए कलाम सिखाता है कि ऐसी चीज़ों को मत छुओ और उनमें से निकल कर अलग रहो। अगर आपके पास ऐसा पैसा आए भी तो उस पैसे को हाथ ना लगाओ, उस पैसे को भी हाथ नहीं लगाना कि वो आपकी कमाई नहीं है, आपके हाथों की कमाई नहीं है। और अपने हाथों की कमाई, जो आपके हाथों की कमाई है वो अच्छी चीज़ें हैं, वो आपके लिए, आपके हाथों की कमाई से आप अच्छी चीज़ें खाएं। हालेलुया। आप अच्छे कपड़े पहनेंगे, आप पिएंगे, ये आपके पैसे हैं जो आपने खुदा की बादशाही में से लिए हैं। और यहाँ बड़ी खूबसूरती के साथ वो कह रहा है, कान लगाओ और मेरे पास आओ। सबसे कहाँ जाके सुनोगे? उसके पास जाने से, खुदा के घर में जाने से, चर्च में जाने से, संडे सर्विस के अंदर आने से, तब ही हमें ये हिकमत और दनाई मिलेगी और हमें समझ आएगी कि सानू हुण की करना। याद रखिए, फैसले तो बहुत से हैं
اور ان فیصلوں میں سے ہمیں آج فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کون سی چیزیں ہمیں نہیں کھانی. کہیں سے بھی آئیں چھوڑ دیں ان چیزوں کو, نہیں لیں, نہیں, کیونکہ وہ ہمارا حق نہیں ہے. اگر ہم لیتے اور کھاتے ہیں تو میں نے پہلے بتا دیا ہے کہ وہ دکھ دے گی, وہ بیماری دے گی, اور طرح طرح کے ایسے عوامل آپ کی زندگی کے اندر آ جائیں گے. کہتا سنو, اور تمہاری جان زندہ رہے گی. اگر آپ خدا کی بادشاہی میں سے چیزیں لیتے ہیں, راست بازی کے بعد جو چیزیں لیتے ہیں, تو کہتا ہے تمہاری جان زندہ رہے گی. اور کہتا ہے میں تم کو ابدی عہد, یعنی داؤد کی سچی نعمتیں بخشوں گا. کون سی نعمتیں دے گا؟ داؤد کے گھرانے کی نعمتیں دے گا, وہ ابراہیم کے گھرانے کی نعمتیں آپ کو دے گا, وہ یعقوب کے گھرانے کی آپ کو نعمتیں دے گا. جو یعقوب کو خدا نے نعمتیں دی, کہتا ہے ان میں سے میں آپ کو وہ نعمتیں میں عطا کروں گا. پہلے ڈھونڈو خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو, تو یہ سب چیزیں تم کو ملتی جائیں گی. راست بازی کی تلاش ہم کیسے کریں؟ راست بازی کی تلاش ہم ایسے کر سکتے ہیں کہ ہم خدا کے گھر میں جائیں, خدا کے زندہ کلام کو سنیں, ہم جا کے پرستش کریں, ہم عبادت کریں اس کی, ہم گریازداری کریں, اور اپنی ساری فکریں جو کلام کے اندر آج سیکھا ہے اس نے کہا ہے کہ اس پر ڈال دو, کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے. کہنے سے ہو جاتا ہے, یاد رکھیے, اور پہاڑ بھی میدان ہو جاتا ہے. ہم کیسے کریں؟ آج ہم نے سیکھا ہے کہ کیسے ہم اپنی فکریں اس پر ڈال سکتے ہیں. آئیے اور ہم بھید کی بات کلام مقدس میں سے اور سیکھیں گے. انسان اور اس کا 3 باب اور اس کی 9 آیت کے اندر کہ کیسے اچھی چیزیں دینے سے اچھی چیزیں آتی ہیں. اگر خدا کو ہم اپنی زندگی کا اچھا حصہ دیتے ہیں, ہم اپنا اچھا وقت خدا کو دیتے ہیں, تو پھر اچھیاں چیزیں آئیں گی. کہ جو خدا کو ہم وہ وقت دیں گے جو بس اچھا چلا 5 منٹ میں, ایسا نہیں. ایسی دعا بھی نہ کرو پریشر کوکر والی کہ پریشر کوکر سے دال رکھی ہوئی ہے کہ انہیں در میں دعا کروں, کیونکہ دال پکے تو دعا بھی نہ کروں. ایسی دعائیں نہیں چاہیے. پریشر کوکر والی دعا نہیں چاہیے. پورا کہتے پورا وقت خدا مانگتا ہے. اور اچھے خزانے سنیے گا, کیا خدا کے حضور میں لے کر جانے کی ضرورت ہے. اور انسان 3 باب اس کی 9 آیت کے اندر اگر کلام مقدس ہے تو پڑھ کے دیکھ لو. کلام کے اندر وہ کہتا ہے اپنے مال سے اور اپنی ساری پیداوار کے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر. ہاللیلویا. بادشاہی کیسے ملے گی؟ فکروں سے رہائی کیسے ملے گی؟ کہتا ہے کہ اپنے مال سے, اپنے پیسے روپے سے, اپنی ساری پیداوار جو خدا نے پیداوار کے لیے آپ کو اچھی جاب دی ہے, یا کھیت ہیں, یا پھلوں کے درخت ہیں, انگور ہیں, جو کچھ بھی پیداوار, جو کھانے اور پینے کے لیے چیزیں ہیں, جو پہننے کے لیے آپ کو میسر ہیں, کہنا ان میں سے کلام مقدس میں کہنا خداوند کی تعظیم کر, یوں تیرے کھتے خوب بھرے رہیں گے. پھر کھانے بھی لبے گا, پینے کو بھی ملے گا, اور پہننے کو بھی ملے گا. یہ خدا کی بادشاہی میں سے ہے. لیکن اصول ہے, سلیقہ ہے, طریقہ ہے. کلام مقدس کے اندر ایسی باتیں درج ہیں جس کے وسیلے سے ہم اپنی فکروں سے آزاد ہو سکتے ہیں. ہمیں کھانے پینے اوڑھنے کو چیزیں سب مل سکتی ہیں. لیکن کلام میں وہ طریقہ کار ہے. امثال کی کتاب کے اندر اس نے کیا آج ہمیں سکھا دیا. کہنا سب سے پہلے جو بھی خدا نے آپ کو دیا ہے, آپ کو جو کچھ خدا دیتا ہے, پہلے لیکن پہلے بات ہی لبو. پھر کہتے ہیں کہ پہلے کیا کرنا ہے, اپنی اس کمائی میں سے, اپنی اس سیلری میں سے, اپنے اس پیسے
रुपए के अंदर में से पहले किसको दो? खुदा को दो। जब एलिया बेवा के पास गया तो उसने कहा कि हमारे पास कुछ नहीं है। उन्होंने कहा अच्छा जरा तेरे को है, पहले मुझे रोटी दे। फिर और क्या हुआ कि पहले बेवा ने खुदा के खादम को दिया और खुदा के खादम ने क्या दी? से बरकत दी। उन्हें क्या हूँ आज तो बाद तेरी तेल की कुप्पी च तेल नहीं खत्म होएगा और तेरे मट्टी दे आटा जड़ा है और तेरी मट्टी तो आटा नहीं खत्म होएगा। ये ब्लेसिंग यानी पहले दी, यानी पहले देखो कि खुदा आसमान के दरीचे खोल कर बरकत देता है कि नहीं। कहना मुझे आजमाओ, मलाकी के अंदर कहना मुझे आजमाओ और मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को मैं डांटूंगा ताकि वो तुम्हारा हासिल बर्बाद न करेगी। खुदा तो कह रहा है आजमाओ और देके मुझे देखो। ये तालीम मैं आपको भी दे रहा हूँ, मैं अपने घर के अंदर अपने बच्चों को भी देता हूँ। मैं अपने बच्चों को भी कहता हूँ कि नहीं, पहले आपके जो फल हैं, आपकी जो सैलरी, आपका पैसा रुपया है, वो पहले खुदा को दो। क्योंकि वो कहता है कि नहीं, दे के देखो क्या करूंगा मैं? आसमान के दरीचे खोलूंगा। वो क्या करेगा? वो बरकत देगा। खरूज और इसके 23-25 में लिखा है कि तुम अपने खुदा की इबादत करना, तब मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और तुम्हारे बीच में से बीमारी को मैं दूर करूंगा। ना तो किसी के अस्कात होगा और ना बांझ रहेगी और मैं तुम्हारी उम्र को पूरी करूंगा और तेरे दुश्मन तेरे सामने पुष्प फेर देंगे। कैसे? इबादत से। पहली बाद में रोटी पानी पर बरकत। जब पहले आप रोटी पानी मांगते बात करने के अंदर कुछ लोग कहते हैं खुदा दबेगा तो दबेंगे। इसका मतलब खुदा आपको दे ही नहीं रहा, इसलिए आप दे ही नहीं रहे। तो फिर कहाँ से पहनोगे? फिर कहाँ से खाओगे? कहाँ से पियोगे? क्योंकि कलाम के अंदर जो लिखा है, हमने उस कलाम के ऊपर खड़े होके आज जो कलाम के वसीले से हमने तरबियत पाई है, वो तो यही है कि अपनी सारी फिक्रें उस पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है, खुदावंद को हमारी फिक्र है। लेकिन जो कलाम मुकद्दस के मुताबिक अपनी ज़िंदगियाँ गुजारते हैं, अपनी घरानों की ज़िंदगियाँ बसर करते हैं, खुदा उनको कभी मायूस नहीं करता। दाऊद कहता है कि मैं जवान था, अब मैं बूढ़ा हूँ, लेकिन मैंने कभी भी साधकों की औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा। ये वो साधक है जिन्होंने रातबाजी को पूरा किया और मेरी दुआ है कि आज भी इस अखीर जमाना के अंदर खुदा भी ऐसे रातबाजों की तलाश कर रहा है, ऐसे प्रवक्ताओं की तलाश कर रहा है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रशंसा करे। हालेलुया। खुदावन आपको और मुझे इस कलाम के वसीले से बरकत दे। खुदावन का शुक्र हो।